मसीह यस्सु के नाम में आप सब बहनों और भाइयों को मेरी तरफ से और मेरे तमाम साथियों की तरफ से एक मरतबा फिर बहुत बहुत सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्तर पुश्त रहती है। वाइस की किताब उसका 7वां बाब खुदावंद के पाक कलाम में से हम देखेंगे, उसकी पहली 4 आयात खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। और बाइबल मुकद्दस में यूं लिखा है, नेक नामी बेश बहा इतर से बेहतर है और मरने का दिन पैदा होने के दिन से, मातम के घर में जाना ज़ियाफत के घर में दाखिल होने से बेहतर है, क्योंकि सब लोगों का अंजाम यही है और जो जिंदा है अपने दिल में इस पर सोचेगा। गमगीनी हंसी से बेहतर है, क्योंकि चेहरे की उदासी से दिल सुधर जाता है। दाना का दिल मातम के घर में है, लेकिन अहमक का जी इशरत खाने से लगा है। आमीन। नेक नामी बेश बहा इतर से बेहतर है और मरने का दिन पैदा होने के दिन से। आमीन। आपने देखा होगा, जब भी कोई बच्चा पैदा होता है हम अस्पताल में जाते हैं, मिठाई लेकर जाते हैं, बड़ी खुशी मनाते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि ये दिन ज्यादा खुशी का है। और एक दूसरे को मुबारकबाद दी जाती है, एक दूसरे से बगलगीर हुआ जाता है और खुशी के आंसू लोगों के निकल आते हैं। और मैंने यहां तक देखा, बेटा हो तो फिर तो बहुत ही ज्यादा लोग खुशी करते हैं। हालांकि मेरी नजर में ये दोनों चीजें बराबर हैं। अगर खुदा ने हमें बेटी दी है या बेटा दिया है, दोनों खुशी की बात है। लेकिन जिसके पास बेटी होती है वो तहकीर करता है इस बात की कि जी मेरे को मुंडा क्यों नहीं होया। खुशी मनाएं, शुक्रगुजारी करें, जो कुछ खुदा ने आपको दिया है वो बड़ी बेहतर चीज दी है। तो पैदा होने का दिन इतना बेहतर नहीं जितना मरने का दिन बेहतर है। और एक चीज बड़ी गौरतलब है, लिखा है मातम के घर में जाना ज़ियाफत के घर में दाखिल होने से बेहतर है, क्योंकि सब लोगों का अंजाम यही है और जो जिंदा है अपने दिल में इस पर सोचेगा। मेरा और आपका अंजाम भी यही है कि हमने इस जमीन को छोड़ जाना है। यहां पर हम मुख्तसर वक्त के लिए आए हैं। किसी को 20 साल यहां पर मिलेंगे, किसी को 50 साल मिलेंगे, किसी को 60 मिलेंगे, किसी को 90 मिलेंगे और कुछ ऐसे भी होंगे जो 100 साल से 2-3 साल ऊपर भी निकल जाएंगे। लेकिन बिलाखिर इस जमीन को छोड़ना इंसान का मुकद्दर है। अगर हमने यहां से जाना ही है तो फिर खुदा ने हमें यहां पे भेजा क्यों? सवाल ये है। और यही वो अहम सवाल है जो हमने अपने आप से पूछना है कि मैं मियां मीर कॉलोनी का रिहायशी हूं, मैं यूहन्नाबाद का रहने वाला हूं, मैं गुरु मांगट से आया हूं, मैं गुलबर्ग का रहने वाला हूं, या मैं किसी दूसरे शहर से आया हूं। इस जमीन पर मेरा मकसद क्या है? खुदा ने मुझे भेजा क्यों? ये वो क्वेश्चन है जो हमने अपने आप से पूछना है। बाइबल मुकद्दस इसका जवाब देती है और इसका जवाब यह है, मैंने इन लोगों को इसलिए बनाया ताकि ये मेरी हम्द करें। आमीन। आप इस जमीन पर इसलिए हैं कि आप खुदा की तमजीद करें, आप खुदा की सताइश करें, आप खुदा की बंदगी करें, आप खुदा की इबादत करें। अभी पास्टर वसीम ने दुआ के दौरान एक बड़ी खूबसूरत आयत फिलिपियों के खत के पहले बाप में से, उसकी गालिबन 23वीं आयत है, उसमें पौलुस रसूल फरमाते हैं कि जिंदा रहना मेरे लिए मसीह है और मरना मेरे लिए नफा। जिन लोगों के लिए जिंदा रहना मसीह है, जो मसीह के लिए जी रहे हैं, उनके लिए मरना क्या है जी? नफे की बात। क्योंकि वो मुंतकिल हो जाते हैं, वो ट्रांसफर हो जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह। और जरा सोचिए, इस आयत को थोड़ा सा उलट कर लें, जिनके लिए जिंदा रहना मसीह नहीं है उनके लिए मरना नुकसान है। तो आज बहुत से लोग ऐसे हैं जमीन पर जो मसीह के लिए जिंदा नहीं है जमीन पर, वो अपने लिए जी रहे हैं और वो अपनी खुशी को पूरा करने के लिए अपने बहन भाइयों को भी जलील कर देते हैं। 2-2 मरले के मकान पे मैंने कत्लो गारत होती देखी। 2 मरले का घर है। कितने मरले का जी? सिर्फ 2 मरले का। मतलब तुसी इधरों बुआ बड़ो तो उधरों कार खत्म। लेकिन उस पर ही एक दूसरे को गोलियां मार देते हैं, एक दूसरे का गला दबा देते हैं, एक दूसरे पर केस कर देते हैं। इसका मतलब है कि हम मसीह के लिए जिंदा, हम अपने लिए जिंदा हैं, हम अपनी अना को पूरा कर रहे हैं, हम गुनाह की पैरवी कर रहे हैं, हम गुनाह की जिंदगी बसर कर रहे हैं। हमारा ओढ़ना और बिछोना हमारी अपनी जात है, हमारी दुआएं भी हमारे अपने लिए हैं। हम अगर दुआ की लाइन में लग के दुआ भी करवाते हैं तो अपने लिए ही, भाई साहब दुआ करो मेरे पुत्र नूं वीजा मिल जाए, भाई साहब दुआ करो मेरे बेटी दा रिश्ता हो जाए, भाई साहब दुआ करो असी एक मंजिल बनाई है ते हुण दूजी भी पानी है। ये क्या दुआएं हैं? ये सारी हमारी अपनी ही जात के लिए। जिंदा रहना पौलुस कहता है मेरे लिए क्या है जी? मसीह है। यही हमारा मकसद है। आप काम पर जाएं, आपने काम पर जाना है क्योंकि आपने रोटी खानी है, कमा के लाएंगे, बच्चों को देंगे, बीवी को देंगे तो वो सब्जी जाके लाएगी या खाना पकाएगी। ये तो हमारी जिंदगी के काम है। कुछ लोगों को मैंने यहां तक गलत अल्फाज बोलते देखा है, वो ये कहते हैं कि सर मैं काम पे जाता हूं ये भी इबादत है, मैं काम पे जाता हूं ये भी इबादत है। बर्तन धोना को खुदा की बंदगी करना नहीं। अगर आप मसीह में हैं
غور سے سنیں اس بات کو. اگر آپ مسیح میں ہیں تو پھر آپ کا ہر ایک کام عبادت بن جائے گا, کیونکہ آپ شکر گزاری سے برتن دھوئیں گے, آپ شکر گزاری سے جھاڑو دیں گے, آپ شکر گزاری سے کپڑے دھوئیں گے, آپ شکر گزاری سے کام پہ جائیں گے, بوجھ اٹھائیں گے, محنت کریں گے شکر گزاری سے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا بیویاں صبح صبح جگا رہی ہوتی, اٹھو تا کم تے جان دا ٹائم ہو گیا, بندہ کہندا میرا اج دل نہیں ہے گا, اور بیوی کہتی کی مصیبت ہے, پانڈے تو وہ, کپڑے تو وہ, وہی سبزیاں پکاؤ. اس کا مطلب ہے کہ ہم بڑبڑا رہے ہیں, ہم خوشی سے تو یہ کام نہیں کر رہے, تو پھر یہ عبادت کیسے ہوئی؟ لکھا ہے خدا خوشی سے دینے والوں کو عزیز رکھتا ہے. یہ جو ہدیہ بھی آپ ڈالتے ہیں تھیلی میں, اگر آپ خوشی سے نہیں ڈالتے تو یہ ہدیہ کنسیڈر نہیں ہوتا. آپ کی جیب سے تو پیسے نکل گئے لیکن برکت کوئی نہیں ملنی. برکت اسی کو ملے گی جو خوشی سے دے گا, اس بہن کو برکت ملے گی جو خوشی سے اپنے گھر کا کام کر رہی ہے, جو خوشی سے کام پر جاتا ہے, اپنے بچوں کے لیے کما کے لاتا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ تو ہو گئی آپ کی ذمہ داری اپنے گھر کو چلانے کی. لیکن اس زمین پر آپ کا مقصد صرف یہ نہیں کہ آپ بچے پیدا کریں, بچیوں کی شادیاں کر دیں, ان کو گھر بنا کے دے دیں اور مر جائیں. کیا آپ نے چڑیا کو نہیں دیکھا؟ وہ بھی اپنے بوٹوں کے لیے گھونسلہ بناتی ہے. آپ نے جانوروں کو نہیں دیکھا؟ میں نے دیکھا وہ پیلے برئیے جو ہوتے ہیں, پونڈ جنہاں نو کہنے ہیں, پیلے برئیے, وہ بھی اپنے بچوں کے لیے مٹی کے گھر بناتے ہیں اور ان میں جا کے بچے دیتے ہیں. اس کا مطلب ہے جانور کے اندر بھی یہ سینس ہے کہ میں نے اپنے بچوں کے لیے گھر بنانا ہے. اگر میرا اور آپ کا مقصد بھی صرف گھر بنانا ہی ہے, بچوں کی شادیاں کرنا ہے, تو پھر جانوروں میں اور ہم میں کوئی فرق نہیں ہے. جانور کا کوئی حساب نہیں ہونا جی, شیر کا, عقاب کا, چھپکلی کا, مینڈک کا, کتے کا, بلی کا, ان کا کوئی اوپر جا کے حساب نہیں ہونا. اور نہ ہی ان کے لیے کرائسٹ نے اپنا خون بہایا ہے. خون میرے لیے اور آپ کے لیے بہایا گیا ہے, میرے لیے اور آپ کے لیے اس نے کانٹوں کا تاج پہنا ہے, میرے لیے اور آپ نے اس نے کوڑوں کی مار کھائی ہے اور اپنی پیٹھ کے اوپر گھاڑیاں بنوائی ہیں. ہمارا ایک مقصد ہے, خدا نے ہمیں اپنی شبیہ اور اپنی صورت پر بنایا. کس پر بنایا جی؟ اپنی صورت اور اپنی شبیہ پر. لیکن باغ عدن میں ہماری یہ صورت اور شبیہ بگڑ گئی. ہم نے شیطان کی بات مان کے خدا کی حکم عدولی کی, ہم نے خدا کی نافرمانی کی, اور ہم نے لعنت کو اپنی زندگی پر بلا لیا. ہم نے گناہ کر کے خدا کے غضب کو اپنے اوپر بلا لیا. میرے عزیزو, اگر ہمارا زندہ رہنا اس زمین پر صرف کھانا پینا ہے, ایک شخص ایسا ہے جس کا اوڑھنا بچھونا کیا ہے جی؟ مسیح ہے. اور کچھ لوگوں کا جو دل ہے وہ کہاں لگا ہوا ہے جی؟ عشرت خانے میں, پارٹیز میں, فنکشنز میں. آپ انہیں بتائیں کہ جی ہم اپنے بیٹے کی سالگرہ کر رہے ہیں, وہ بڑی خوشی سے آئیں. آپ انہیں کہیں جی عقیقہ کر رہے ہیں, خوشی سے آئیں گے, کیونکہ انہیں پتا ہلا گلا ہوگا, کھانا پینا ہوگا, انجوائے کریں گے, سگٹاں پیئیں گے, گلاں باتاں کریں گے, پرانیاں یاداں تازہ کریں گے. ایک شخص ایسا ہے جس کا دل صرف پارٹیز میں لگا ہوا ہے. آپ اس کو پارٹی کے لیے دعوت دیں کہ ہم فلانی جگہ پہ سیر کے لیے جا رہے ہیں, کہے گا جی میری بھی سیٹ رکھنا, میں بھی آ جاؤں گا بچے لے کے. لیکن ایک شخص جو ہے اس کا ان چیزوں میں دل ہی نہیں لگتا, اس کا ان چیزوں میں دل نہیں لگتا. اس کا دل کہاں لگتا ہے جی؟ خدا کی حضوری میں. وہ عبادت میں خوشی مناتا ہے. وہ جو عیش و عشرت والے لوگ ہیں, اگر آپ ان کو دعا کا کہنا, وہ بہانے بازی پہ اتر آتے ہیں. وہ جی میرا فلانا کام تھا جی, میرے باس نے مجھے بلا لیا تھا جی, میرا یہ کام تھا, میرا یہ. وہ عبادت کو مس کرنا چاہتے ہیں. لیکن جس شخص کا دل خداوند کے ساتھ لگا ہے, وہ تو موقع ڈھونڈتا ہے کہ میں خدا کی بندگی کروں, خدا کی عبادت کروں. تو آپ نے جب یہاں سے کوچ کرنا ہے, چھوڑ جانا ہے اس دنیا کو, تو آگے تو حساب کتاب ہے, حساب کتاب ہونا ہے آگے. اور اس حساب کتاب میں پاس کون ہوگا؟ کیا وہ جس نے فقیر کو 10 روپے دیے تھے؟ کیا وہ جو جمعرات کو جلیبیاں بانٹتا ہے؟ کیا ایسے لوگ حساب کتاب میں پاس ہو جائیں گے؟ نیور. کیونکہ جلیبیوں سے زیادہ, فقیروں کو پیسے دینے سے زیادہ تو ہمارے گناہوں کا انبار لگا ہوا ہے. نیکی تو ہم ایک کرتے ہیں, گناہ تو ہم اپنے ذہن میں لاک کر لیتے ہیں روز. برے خیالات ہمارے ذہن میں گردش کرتے رہتے ہیں, دوسروں کی باتوں سے ہم چڑھتے رہتے ہیں, حسد کرتے ہیں, ہمارے دل کے اندر دوسروں کے لیے نفرت اور بغض ہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم نے فقیر کو 10 روپے دے دیے, کسی غریب کو کھانے کے لیے ایک ٹائم کی روٹی دے دی, تو یہ چیزیں تو ہمیں اوپر لے جانے والی نہیں, کیونکہ ہماری نیکیاں تو اتنی سی ہیں اور ہمارے گناہوں کا کوئی حساب ہی نہیں. تو پھر بچے گا کون؟ اس کا مطلب ہے کہ اس دنیا پہ پھر جتنے بھی لوگ ہیں وہ سارے مرنے والے ہیں, انہوں نے ابدی ہلاکت کے اندر چلے جانا ہے. سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات؟ اگر ہم اپنی نیکیوں سے خدا کے حضور مقبول نہیں بن سکتے, تو پھر وہ کون سی چیز ہے جو میں خدا کی نظر میں مقبول بنائے گی؟ یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب, اس کی 16ویں آیت میں خوبصورت بات لکھی ہے جو اس سوال کا جواب دیتی ہے. خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا, تاکہ جو کوئی اس کرۂ ارض پر اگر کوئی بھی شخص ہے, کسی بھی ملک میں ہے, کسی بھی کماش سے تعلق رکھتا ہے, کسی بھی گروپ سے ہے, کسی قبیلے سے ہے, جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی. آمین. آپ کی نیکیاں کام آنے والی نہیں, تیری نیکی کسے کم نہ آوے, او دی نیکی ہے کچھ ہور, تے یسو مینوں سام کے رکھی.
यीशु की नेकी ऐसी नेकी है, यीशु का ब्लड ऐसा ब्लड है जिसको देखकर खुदा मुतमईन हो जाता है। खुदा कहता ठीक है भाई, क्लियर, जान दो भाई, जान दो। आजकल आपको पता है बड़े बड़े स्टोरों के ऊपर, शॉपिंग मॉल्स के ऊपर आपके पास वैक्सीन का कार्ड है, वो कहना जी कार्ड दे घर भुल कहना तुसी भी घर ही जाओ। एक शॉपिंग मॉल में एंटर होने के लिए आपको वैक्सीन का कार्ड दिखाना पड़ता है या मैसेज दिखाना पड़ता है कि सर मुझे दोनों ही खुराकें लग गई हैं, मैंने दोनों ही डोजा लग गई हैं, मैं क्लियर है गाजे। वो कहते हैं चलो तुसी भी अंदर जाओ। लेकिन जिसकी एक लगी है या लगी ही नहीं उसको वापस भेज देते। ठीक है, जब आप आसमानी बॉर्डर पे जाके खड़े होंगे आसमान में दाखिल होने के लिए, वहां भी आपसे एक चीज तलब की जाएगी। वो कोरोना वैक्सीन नहीं है, वो कोरोना वैक्सीन नहीं है, वो क्या है? वो क्राइस्ट का ब्लड है, यीशु मसीह का खून है। हालेलुया। जब फरिश्ते देखेंगे यीशु का खून है, निकल जाओ जी राशा साहब, यीशु का खून है अदनान, निकल जाओ, यीशु का खून है खूब सारा, निकल जाओ। जिस जिस पर बर्रे का खून होगा, आपको पता है मौत का फरिश्ता किसे छोड़ के जाता था? जिस घर की चौखट के ऊपर बर्रे का लहू लगा होता था, उसके अंदर उसे मौत के फरिश्ते को दाखिल होने की इजाजत नहीं थी, क्योंकि वहां पर बर्रे का खून लगा था। खुदा ने यह हुक्म किया था कि तुमने एक एक बर्रा ज़िबा करना है अपनी फैमिली के हिसाब से, और उसका ब्लड अपनी चौखटों पर लगाना है, अपने दरवाजों पर लगाना है। और मौत का फरिश्ता जब आया तो बनी इस्राएल कौम तो बच गए, लेकिन मिस्र के सारे ही पलोठे मारे गए, क्योंकि वहां खून नहीं लगा था। ये यीशु मसीह की अब्दी कुर्बानी, हकीकी कुर्बानी, माकूल कुर्बानी, कामिल कफारे की एक तस्वीर थी, एक अक्स था। इसी तरह जिस जिंदगी पर यीशु का खून आ गया उस पर मौत का हुक्म नहीं है। जितने मसीह यीशु में हैं उन पर सजा का हुक्म नहीं। आमीन। लिखा है जो जिंदा है वो इस बात पर सोचेगा। अभी जिस दिन हम इन्हें दफनाने के लिए गए थे अंकल जी को, तो मैं कब्रिस्तान में ये बात कर रहा था कि कब्रिस्तान में कब्र को देख के हर बंदा सोचता है यार आना तो मैं भी इत्थे ही, मेरे को कितना के टाइम रह गया। हर बंदा सोचता है, कब्र के बारे में बात करते हैं, अपने पुराने बुजुर्गों को याद करते हैं। कोई अगर मर गया हो तो कहीं जाकर कब्र पे दुआ भी कर लेते हैं। ठीक है, मतलब हमें मौत का सारा मंजर याद आ रहा होता है कि भी थोड़ा टाइम हमारा भी है, लेकिन जैसे हम कब्रिस्तान से बाहर निकलते हैं दुनियादारी फिर हम पर गालिब आ जाती है। फिर वही लूट घसूट, फिर वही चोरी चकारी, फिर वही गालम गलोच, फिर वही लड़ाई झगड़े, सास बहू का झगड़ा, दामाद की बदतमीजी ससुर के साथ, ससुर की बदतमीजी अपने दामाद के साथ, बेटे की बदतमीजी अपने बाप के साथ, बेटी की बदतमीजी अपनी माँ के साथ, फिर वही धंधे पुराने जिनमें हम अपनी जिंदगी गुजार आए। जो जिंदा है वो इस पर सोचेगा। सोचना अपने क्या है? मुझे तो खुदा ने इबादत करने के लिए यहाँ पर भेजा था, तो मैं तो चर्च ही नहीं जानती, तो मैं तो चर्च ही नहीं जानता। अगर आपके घर में एक पंखा लगाओ, सर पंखा किस लिए आप लगाते हैं अपने घर में? हवा देने। अगर आप पंखा लगाएं और वो हवा ही ना दे, आप क्या करेंगे? यहाँ तो तुम कबाड़िए भेज दोगे, यहाँ मैकेनिक बुलाओगे कि यार मसला की भाई ए पुठा तो नहीं चलन दिया, छाते वहां सुट रहा। हम उल्टे हैं। मेरे घर में एक दफा एक बंदा उल्टा पंखा लगा गया था, उन्हें तारा उल्टियां जोड़ दी, उठी हवा देने लग। छत नूं हवा सानू नहीं सी आंदी, छत नूं आंदी सी। है जी, खुदा ने सानू अपने लिए बनाया, असी सारे फायदे शैतान नूं पहुंचाई जा रहे। हम लड़ते हैं, शैतान का फायदा होता है। हम एक दूसरे को गालियां निकालते हैं, शैतान का फायदा होता है। हम रिश्वत लेते हैं, शैतान का फायदा होता है। सास जब अपनी बहू से जलती है, शैतान का फायदा होता है। जब बहू अपनी सास की इज्जत नहीं करती, शैतान का फायदा होता है। जब हम सिगरेट के अंदर चर्च भरते हैं, शैतान का फायदा होता है। जब हम कड़वा पानी पीते हैं, शैतान का फायदा होता है। फायदे दे सारे शैतान ने पहुंचाए ने, और बने हम यीशु के लोग हुए। हालेलुया पादी साहब, यीशु जिंदा है भाई, यीशु तो जिंदा ही है। तुसी ना भी कहो तो जिंदा ही, वो जिंदा सी, वो जिंदा है, उन्हें जिंदा ही रहना। आमीन। क्योंकि वो कल आज और अब तक की अक्सा है। जो यीशु के साथ है उसने हमेशा तक जिंदा रहना है, जो यीशु के साथ नहीं उसने मरना है। यहां पर भी उसकी मौत है, और आइंदा आने वाले जहान में भी वो आग के अंदर जलेगा और नुकसान उठाएगा। मेरे अजीजों, अपने बनाए जाने पर गौर करें। खुदा ने हमें बनाया क्यों? खुदा ने हमें इसलिए बनाया है ताकि हम उसकी हम्द करें। अपने आप से सवाल कीजिए, मेरी उम्र 40 साल हो गई है, 50 साल हो गई है, 60 साल हो गई है, मैंने कितनी खुदा की बंदगी की? मैं कितनी दुआ करती हूँ, मैं कितना कलाम पढ़ता हूँ, मैं कितना कलाम पर अमल करता हूँ? मैंने अपनी जिंदगी कहाँ गुजार दी? मैंने अपनी जिंदगी का माहो साल कैसे गुजारे? ये सवाल अपने आप से आपने पूछना है। बड़ा सिंपल क्वेश्चन है और बड़ा सिंपल कलाम है। इसमें मैं कोई ऐसी बातें नहीं कर रहा जो आपको समझ ना आए, ये तो छोटे बच्चों को भी समझ आ रही। जब हम यहाँ से रुखसत होंगे, सवालों जवाब शुरू हो जाएंगे। हमारे पास अगर कोई माकूल जवाब ना हुआ, हम फंस जाएंगे। आप फंसना चाहते हैं या छूटना चाहते हैं, ये आप पर है। खुदा की बादशाही में कोई हादसाती तौर पर नहीं जाएगा। हमारे यहीं पे इसी बस्ती के अंदर एक बंदा रहता है, बड़ा नशा करता। तो एक दफा पादी साहब ने उन्होंने कहा, ओ यार तुम ही तौबा कर ला। वो कहता जी जो मैं उत्ते जाना है, उत्ते अन्ना शोर पिया होना, पूरी दुनिया उत्थे खलोती होनी, मैं भी उत्थे खलो के रो रहे होना। और यीशु ने कहना चलो कमलिया तुम ही अंदर वड़ गए। है जी, कितना आसान बना लिया उसने।
ਨਜਾਤ ਕੇ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਕੋ ਇਤਨਾ ਆਸਾਨ ਬਣਾ ਲਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਰੋਵਾਂਗਾ, ਗਲੇਡੂ ਸੁੱਟਾਂਗਾ ਤੇ खुदावंद ਨੂੰ ਤਰਸ आ जाएगा तो खुदावंद कहेगा चल मेरा पुत्र तुम ही अंदर चला। ऐसे नहीं, अगर रोने से ही हमारा मामला हल हो जाता, जलेबियां बांटने से ही हमारा मामला हल हो जाता, अगर नान हलीम बांटने से ही हमारा मुद्दा हल हो जाता, तो यस्सु को इंसान बन के जमीन पर आने की जरूरत नहीं थी, सलीबी मौत मरने की जरूरत नहीं थी, और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठने की भी उसे कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वो आता ही ना तो उसने मरना कहां से था। लेकिन वो मेरे लिए और आपके लिए आया। गुनाह से आजादी इतनी आसानी से नहीं होती। गुनाह से छुटकारा पाने के लिए हमें यीशु मसीह के खून की जरूरत है, हमें यीशु मसीह की सलीब की जरूरत है। और जब हम उस पर ईमान ले आते हैं, एक गीत बड़ा खूबसूरत है आर्यभट्टी का, मेरे धुल गए पाप ने सारे तेरे लहू दी धार थले, सुते जग पे नसीब ने सारे तेरे लहू दी धार थले। जो यीशु की खून की धारा के नीचे आएगा वो धुल जाएगा, वो पाक और साफ हो जाएगा, उसकी जिंदगी बदल जाएगी। दो किस्म के लोग हैं जी, एक वो जो चर्च से आके बैठ जाते हैं, जो चर्च में आके बैठ जाते हैं और वो सोचते हैं कि वो मसीही हैं। दूसरा ग्रुप वो है जो बातनी तौर पर वाकई मसीही है, जो मसीह की बातों पर अमल करने का ख्वाहिशमंद। दो किस्म के लोग हैं, एक जो चर्च में आके बैठे हुए हैं, वो यीशु को जानते नहीं, उन्हें यीशु की बाबत पता कुछ नहीं। चर्च में आए, तालियां बजाई, थोड़ा जिहा इधर वेख्या, थोड़ा जिहा इधर वेख्या, थोड़ा सौ लिया, थोड़ा जिहा पिछे इंज टेक लाई, चलो जी वेख्या घड़ी ते टाइम हो गया। कई जब ज्यादा बेजार हो जाते विचों निकल जाते, क्योंकि उनका यीशु से ताल्लुक कोई नहीं होता, इबादत उन्हें खुशी नहीं दे रही होती। लेकिन जिसका दिल खुदावंद से लगा होता है, मुझे याद है एक दफा हम एक जगह पे गए तो हमने 3 गीत गाए वहां पे, तो एक नौजवान बैठा हुआ था, कहता भाजी इबादत ते खत्म हो गई है लेकिन थोड़े जे गीत और ना गा ली। कहता मेरी तो दाढ़ भी गिल्ली नहीं हुई, वो प्रस्तार था, कहता जी गीत गाओ। और हमने मिलकर प्रस्तिश की, 5-6 गीत हमने बाद में भी गाए। लोग अपना काम कर रहे थे, हम उधर प्रस्तिश कर रहे थे। आमीन। जिसका दिल खुदावंद के साथ लगा है, उसका तो दिल करता है कि मैं और टाइम गुजार लूं। कोई आपके प्यारे का फोन आया हो अमरीका तो पैकेज लगा होए, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ। मां कहती पुत्र मेरे नाल, कहता अम्मी जी पहले मैनू तो कर लेंदे, क्योंकि वो हमारा प्यारा होता है, हमारी उससे मोहब्बत होती है। यीशु से हमारी इतनी मोहब्बत है कि 5 मिनट ही सब नींदर आ जाएगी। यही से हम अपने गिरेबान में झांकें तो हमें अपनी औकात पता चल जाएगी, ये हमारी औकात है। और बात हमारी बड़ी बड़ी बढ़के हैं जी, यीशु हैं जी, यीशु को आप कुछ नहीं कर सकते। यीशु का जो म्यार है वो उसका अपना म्यार है, वो उसने खुद बनाया। हम में से किसी ने यीशु का कोई म्यार नहीं बनाया, लेकिन जेड़े यीशु दे लड़ लग जाएंगे उन्होंने म्यार बन जाएगा। आमीन। जो अपनी जिंदगी यीशु को दे देंगे उनकी जिंदगी बदल जाएगी। मेरे अजीजों, बाइबल मुकद्दस बताती है मरने का दिन ज्यादा बेहतर है, इसलिए क्योंकि आप अपने आसमानी घर के अंदर चले जाएंगे। यहाँ पर आप जिला वतन, क्या आपको पता है ये बात कि आप मुसाफिर और परदेसी है, आप जिला वतन है। आप थोड़े दिन जब जाते हैं, लाहौर के अगर हैं आप, कराची चले जाएं, कगान नारायण चले जाएं, वो वादियां बड़ी खूबसूरत लगती हैं, लेकिन तीसरे दिन बोरियत शुरू हो जाती है, यार अपने घर जाइए। ऐसे होता कि नहीं? ऐसे होता है, इसलिए होता है क्योंकि हम उस इलाके के होते नहीं, हम उस इलाके के होते नहीं, हम कराची के नहीं, हम लाहौर में पैदा हुए, लाहौर में बड़े हुए, लाहौर में स्कूलिंग हुई है, लाहौर में शादी हुई है, लाहौर में बच्चे हो गए, लाहौर में ही हमारी सारी जिंदगी गुजरी। इसलिए जब किसी दूसरे शहर में जाते हैं तो वहां थोड़े दिनों में हम उदास हो जाते हैं। हम भी यहाँ पर मुसाफिर और परदेसी, लेकिन यहाँ मुसाफिर और परदेसियों ने कुछ और किस्म का वतीरा अपना लिया। उन्होंने दिल ही यहाँ लगा ली, छोटी छोटी चीजों पे, ए मेरा सूट सी है जी, ए मेरा परफ्यूम सी, ए मेरी जूती सी, ए मेरा कार है, ए मेरी फ्रिज है, ए मेरी बर्फ है। मैंने बर्फ पे लोगों को लड़ते देखा। कहता बाजी साडे को फ्रिज नहीं हैगी, बर्फ दे दे। कहती नहीं नहीं, ताड़ी फ्रिज नहीं है, साडी फ्रिज है, ते जदों मेरा दिल करेगा मैं उदों ही बर्फ देनी है। बार बार ना बुआ खड़काया करो बर्फ। हमारा दिल तो दुनिया की चीजों से लग चुका है, हमने अपने आप को वेल्ड कर लिया यहाँ। लेकिन इस दुनिया से पीछा छुड़ाना आसान नहीं। अगर आप यीशु के पास आएंगे तो यीशु आपका पीछा इस दुनिया से छुड़वाएगा, और वो आपको एक ऐसी जगह लेकर जाएगा जिसका तस्वर हम देख रहे हैं। हम तस्वर में देखते हैं एक ऐसा घर हो जिथे ना महल्लेदार तंग करन, ना ही रिश्तेदार तंग करन, ना ही मैनू को बीमारी आए, ना ही मैनू को प्रॉब्लम होए, ना ही मेरे बच्चे मैनू सतान, सुकून ही सुकून हो। पूरी दुनिया में ऐसी जगह कहीं नहीं है सर, पूरी दुनिया में ऐसी जगह कहीं नहीं है। अमेरिका में भी ऐसा माहौल नहीं है। अमेरिका में दुनिया के सबसे ज्यादा मर्डर होते हैं, आपको पता ही। दुनिया का सबसे ज्यादा नशा अमेरिका में बेचा जाता है। कनाडा बर्फ ही बर्फ, तंग पड़ जाते हैं लोग जाके, क्योंकि वहां पे क्या है, कानून ये है कि जब आपके घर के बाहर बर्फ पड़ी होगी, अगर कोई आपके घर के बाहर बर्फ से स्लिप हो गया तो जुर्माना होएगा तानू। चलो जी, सारे फैमिली बेलचे लेके लगी, बर्फ सुट रही, बर्फ ही बर्फ है, धूप वहां पे निकलती नहीं, और वहां पे एक उदासी का माहौल है। हर वक्त अगर बादल हुए रहे ना तो अजीब सा माहौल बन जाता। थोड़ी देर के लिए तो अच्छा लगता है, ठंड ही ठंड है, आप बाहर नहीं निकल सकते। यहाँ पर तो हमें बड़ा अच्छा लगता है, कनाडा जाऊंगा, अमेरिका जाऊंगा, लेकिन अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, दुनिया का कोई भी मुल्क मुश्किलात से पाक नहीं है, क्योंकि गुनाह सब जगह पे मुशरिक है। और गुनाह से बचेंगे कैसे? यीशु मसीह के खून से। तो मैं आपको मुख्तसरन
یہ بات صرف بتانا چاہتا ہوں، اسی پہ اس کو کلوز کرنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ کو بنایا اس لیے گیا تھا کہ آپ خدا کی بندگی کریں تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ سوال اپنے آپ سے پوچھیں، اپنے آپ سے کویسچن کر لیں، آپ کو اپنی زندگی کا مقصد سمجھ آ جائے۔ خداوند میں نے تو اتنے سال ایسے ہی گزار دی، مجھے تو پتا نہیں تھا، میں نے تو سوچا ہی نہیں کبھی ان باتوں، مجھے معاف کر۔ توبہ کریں، اپنے گناہوں سے پشیمان ہو، اپنے گناہوں سے پھریں، خداوند کی طرف رخ کریں، اور جب ہم خداوند کی طرف رخ کریں گے تو وہ ہماری تاریکی کو نور میں بدل دے گا، وہ ہماری شکست کو فتح میں بدل دے گا، وہ ہماری موت کی حالت سے ہمیں نکال کے ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنا دے گا، اور وہ ہمیں ایک نئی خوشی اور ایک نئی شادمانی بخش دے گا۔ پریز دی لارڈ، آمین۔ جب ہم مریں گے ہم کہاں جائیں گے؟ اور اس سوال کا جواب آپ کو پتا ہے، اس سوال کا جواب آپ کو پتا ہے۔ میں نے ابھی آپ کو ویکسین کا بتایا، اگر آپ کے پاس ویکسین نہیں ہے، ہیلمٹ، کینٹ کے اندر آپ ہیلمٹ کے بغیر انٹر نہیں ہو سکتے۔ میں نے بہت سی فیملیز کو واپس جاتے ہوئے دیکھا، نہیں باجی کہندی وہ بھول گئے نے، انہاں کول ہے نہیں، انہاں کول تے 3 نے، اے میری تسی سن لو، کہندا نہیں باجی تسی انہاں نوں واپس ہی لے جاؤ، چلو پورا ٹبر واپس جا رہا ہے کیونکہ ہیلمٹ نہیں۔ کینٹ میں داخلے کے لیے اگر ہیلمٹ نہیں تو آپ انٹر نہیں ہو سکتے، خدا کی بادشاہی میں آپ ایسے چلے جائیں گے۔ سمجھ آئی آپ کو بات؟ دنیاوی سیکیورٹی اتنی ٹائٹ ہے کہ وہ آپ کو انٹر نہیں ہونے دے رہی، کرونا ویکسین کے کارڈ کے بغیر اور میسج کے بغیر اور ہیلمٹ کے بغیر، تو آپ خدا کی بادشاہی میں ایسے چلے جائیں گے۔ اس غلط فہمی میں نہ رہیں، خدا کی بادشاہی میں جانے کے لیے صرف ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ہے یسوع مسیح۔ یسوع مسیح نے کہا دروازہ میں ہوں، آسمان میں جو دروازہ کھلتا ہے وہ صرف ایک ہی ہے، اور وہ کرائسٹ خود ہے۔ ہاللیلویا۔ سو اگر آپ یسوع مسیح پر ایمان لے آئے تو وہ دروازہ آپ کے لیے کھلا ہے، آپ اس میں سے انٹر ہوں گے اور خدا کے جلال میں داخل ہو جائیں گے۔ آمین۔ جو زندہ ہے وہ اس بات پر سوچے گا کہ میں نے بھی ایک دن مرنا ہے۔ یہ زندگی تھوڑی دیر کے لیے ہے، لیکن جو زندگی جس کا میں ذکر کر رہا ہوں آگے ہے، وہ نہ ختم ہونے والی۔ اگر آج آپ نے یسوع کو قبول نہ کیا تو آپ ہمیشہ ہمیشہ جلیں گے، یہ کنفرم بات ہے، کیونکہ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ یسوع نے کہی۔ اور جو یسوع مسیح کو اس زمین پر قبول کر لیں گے وہ آسمان پر خداوند کے ساتھ ہوں گے۔ آپ کو پتا ہے بائبل مقدس میں لکھا ہے جب نوح کا طوفان آیا تھا، کسی بندے نے نوح دے طوفان دے بارے سوچیا؟ کسی کو پتا ہے کہ نوح کا طوفان آیا تھا نوح کے دور میں، اور اس نے کشتی بنائی تھی۔ اس نے جب کشتی بنائی تو خدا نے اس کو ساری کنسٹرکشن کا طریقہ بتایا، یہاں پہ ایک روشن دان بنانا ہے، یہاں پر جانوروں کو رکھنا ہے، یہاں خوراک جمع کرنی ہے، اتنی منزلیں ہوں گی، رال لگانا، سارا طریقہ کار خدا نے اس کو بتا دی۔ اس نے ویسے ہی کیا جیسے خدا نے اسے کہا تھا۔ اس کے بعد جانوروں کو بھی اس نے کہا کہ جانوروں کو بھی لا۔ آپ مجھے ایک بات بتائیں، گیدڑ کو پکڑنا آسان، مگرمچھ کو پکڑنا آسان، ہاتھی کو پکڑنا آسان ہے؟ ہاتھی اس کرۂ ارض میں جنگل کے اندر اب کے دور میں سب سے طاقتور جانور ہے۔ ہاتھی کو دیکھ کے شیر بھی بھاگ جاتا۔ ہاتھی کو سمجھانا کہ کشتی چ جا، یہ آسان ہے یا مشکل کام ہے؟ بڑا ہی مشکل۔ میں سوچتا ہوں نوح نے دعا کی ہوگی کہ خداوند میں تو جانوروں نوں سمجھا نہیں سکتا، تو خدا نے کہا بھی میں انہوں نے کہتا وہ آ جان گے۔ ہاتھی بھی چلا آ رہا ہے ہتھنی کے ساتھ، مگرمچھ بھی آ رہا ہے، ہاں جی، سارے جانور اپنے اپنے جوڑے نہ چلے آ رہے تھے، بندے آ ہی نہیں رہے۔ بندے کرنے وہ پاگل ہویا پیا، کشتی بنا رہا، جانوروں نے وچ واڑ لیا۔ اینا پانی کتوں آئے گا؟ یسوع کب آئے گا؟ لوگ کہتے ہیں اس کے آنے کا وعدہ کہاں گیا؟ لوگ کہتے ہیں بادلوں پہ آنے والا کہاں گیا؟ کون ہے بھئی یسوع؟ کتنے ہوئے؟ کدوں آئے گا؟ نوح کے دور میں بھی لوگوں کا یہی ماننا تھا کہ اتنی بارش آئے گی کہاں سے بھائی، اتنا پانی آئے گا کہاں سے، کشتی اٹھے گی کیسے، یہ تو ریت کے اوپر کھڑی کی ہوئی اس نے۔ لیکن جب بارش ہوئی، کام سٹارٹ ہوا، لوگوں دے گٹیاں تک پانی آیا نا، پھر کشتی وال بھجے۔ لیکن ایک کام ہو گیا بڑا خطرناک، کام یہ ہوا کہ خدا نے کشتی کو باہر سے بند کر دیا خود۔ چلو خدا نے کیا کیا؟ کشتی کو باہر سے بند کر دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اب نوح کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا کہ وہ اپنی چاچی کو، اپنی خالہ کو، اپنی ماسی کو، اپنے پھپھے کو، اپنے بھائی کو، اپنی بھابھی کو دیکھ کے اندر سے کنڈی کھول دیتا۔ اس کے پاس سے آپشن ختم ہو گیا تھا۔ میں بھی اجے آپشن دے رہے ہیں تھا، میں بھی ابھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ توبہ کر لو۔ ایک ٹائم آنا ہے کہ میں بھی چپ ہو جانا، میں بھی اتنے پہنچ جانا، ٹھیک ہے؟ جب تک آپ کو خدا کے خادم بتا رہے ہیں، اس کو عام نہ سمجھیں، یہ بہت بڑا انویٹیشن ہے۔ اس سے بڑا انویٹیشن آج تک اس دنیا میں ہے کوئی نہیں۔ انجیل کی خوشخبری کا انویٹیشن، نجات کا انویٹیشن، یسوع مسیح کے ذریعے مفت راست باز بن جانے کا انویٹیشن۔ اگر کوئی اس کو مس کر دیتا ہے، میں سمجھتا ہوں دنیا کا بیوقوف ترین آدمی ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ ایسا شخص ہے جس نے ریت پر اپنا گھر بنایا، اور جب طوفان آئے، آندھیاں چلی، چکر چلے، وہ ساتھ ہی بہ گیا، ملیا میٹ ہو گیا۔ لیکن دوسرا گھر وہ ہے جو چٹان پر بنایا گیا۔ یسوع مسیح نے کہا یہ شخص عقل مند ہے جس نے چٹان پر اپنا گھر بنایا، اور چٹان کون ہے؟ ابدی چٹان یسوع مسیح ہے۔ اگر ہم اپنی زندگی کو یسوع مسیح میں تعمیر کریں گے، ہم ہمیشہ کی زندگی پالیں گے۔ ہاللیلویا۔ سو میری دعا ہے آپ سب جو اس جگہ پر موجود ہیں، ہو سکتا ہے آپ نے توبہ کر رکھی لیکن آپ سست پڑ گئے، ہو سکتا ہے آپ سرے سے اس بات کو نہ جانتے ہوں کہ توبہ بھی کرنی ہے، یا ہو سکتا ہے کہ آپ 50-50 ہوں کہ میں تو چرچ بھی جاتی ہوں اور ساتھ شام کو سٹار پلس کے ڈرامے بھی دیکھتی ہوں،
سونی دے ڈرامے بھی میں دیکھنی ہاں، سارے ڈرامے میں دیکھنی ہاں، میں کوئی ڈرامہ مس نہیں کر، اور ادھر دعا بھی کری جا رہی ہوں، ادھر کوائر چ بھی کھلوتی ہوئی. کیا ہے یہ؟ تو نہ سرد ہے تو نیم گرم ہے. تو ہم نیم گرم ہیں آج. خدا کو بھی کبھی کبھی خدا سے بھی ہم خوف زدہ ہو کے چرچ چلے جاتے ہیں، اور دنیا داری تو پھر ہماری ہے ہی. شادیوں پہ ہمارا بھیس کچھ اور ہے، چرچ میں ہمارا بھیس کچھ اور ہے، دوستوں میں ہمارا بھیس کچھ اور ہے، بہنوں میں ہمارا بھیس کچھ اور ہے، بھائیوں میں ہمارا بھیس کچھ اور ہے. ہمارے کئی چہرے، ہمارے کئی قسم کے چہرے ہیں جو ہم نے اپنی جیب میں رکھے ہوئے ہیں. ہر پارٹی لیے لہذا اسی ماسک کڈنے تے لا لینے. خدا پرست لوگوں میں خدا پرست بن جاتے ہیں. ہیلیلویا باجی، خدا تانوں برکت دے، گاڈ بلیس یو. ہیں جی جتھے شراب پارٹی چلی کہندا ہے کہ میرا ذرا ڈبل کری، میرا ڈبل پار، اتنے ڈبل کھینچا لا جانا. ادھر دعا کر رہے ہیں، ادھر پانی پی رہے ہیں. تو پھر اس کا اصل چہرہ کیا ہے؟ اصل چہرہ اس کا وہی ہے جو وہ پانی پی رہا ہے. دعا والا تو اس نے ماسک رکھا لوگوں کو پاگل بنانے کے لیے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، بچنا کسی نے نہیں ہے، بچے گا صرف وہی جو یسوع مسیح کے خون سے دھلا ہے. باقی کوئی آپشن نہیں ہے. خدا نے سارے آپشن بند کر دیے. ایک آپشن کھلا ہے، اور وہ آپشن یہ ہے یسوع مسیح کے ذریعے سے مفت راست باز دینا. آپ نے کچھ نہیں ہے. باقی کارپٹ دے لو، چرچ کوڑا ہو جانا. پنکھے دے لیں، کوڑا. کئی لوگوں کو بڑا فخر ہوتا ہے، اسی تے چرچ وچ پکھے سارے اسی لوائے نے. کہندا باجی ایتھے بیٹھو ہے، زیادہ تیز چلدا ہے، اسی لوائے نے. مطلب وہ بتانا چاہ رہی کہ لگائے ہم نے، دتے اسی نے چرچ نو. بھائی صاحب ایتھے بیٹھو، اے کارپٹ ساڈا جے اسی دتا ہے، ٹیلاں اسی لوائیاں، اے ٹوٹیاں اسی لوائیاں غسل خانے. فخر ہے ہمیں کہ شاید اسی سے خدا ہمیں پسند کر لے. میں آخری ایک مثال دیتا ہوں. یہ گلاس، یہ دیکھیں، یہ گلاس ہے آپ کے سامنے، یہ دھلا ہوا ہے، یہ باہر ساری مٹی ہے، کوڑا بھی پڑا ہوا ہے. کوڑا میں باہروں چوک کے لے آواں تے ایرے پا داں، اس کو اچھی طرح سے گندا کر دوں، اتنا کہ آپ کو لگے کہ بھئی اس کے اندر اب جانوروں کا گوبر بھی لگ گیا، ریت بھی لگ گئی ہے، سب گند بلا اس کے اندر لگ گیا. پھر ہے نیسلے دی بوتل. یہ کیا ہے جی؟ اب اس میں پانی صاف ہے، یہ نیسلے کا پانی، نیسلے دا ہی ہے نا. یہ منرل واٹر ہے جی. اب گلاس کیا ہے؟ گلاس تو گندا ہے، پانی صاف ہے. آپ جو فقیر کو پیسے دے رہے ہیں وہ صحیح کام ہے. آپ جو کسی غریب بچے کی فیس دے رہے ہیں، کام آپ کا صحیح ہے، لیکن آپ خود گندے ہیں. آپ خود گندے ہیں، کام آپ اچھے کر رہے ہیں. ہوں میرے جو پانی پانا ہے تو پانی نے کی ہو جانا؟ گندا ہو جانا. پھر میں کہنا لو پاج ذرا پیو. تسی کہنا سر جی ہے باہروں تسی گوبر ملیا، میں پانی کیوں پیاں؟ تسی آپ پی لو جے پینا جے. کوئی اس کو ہاتھ نہیں لگائے گا. کیوں؟ کیونکہ کام تو اچھا تھا لیکن ہم خود گندے تھے. ہماری فطرت گناہ آلود ہے. مینو وچ گناہ دے جمیا میری مائی. اب اسی گلاس کو جو کہ گندا تھا، میں آپ کے سامنے زبردست ویم بار سے اس کو دھوں، لشکاؤں، چمکاؤں، اس کے اندر سے آپ کو لیموں کی خوشبو آئے، اور پھر جب پانی ڈالوں، پھر میں کہا پاجی پانی پی لے آ یار، گلا سو کرے، پھر آپ پیئیں گے. یہی ہماری زندگی کا حال ہے. ہمیں اپنی زندگی کو کرائسٹ کے بلڈ سے دھونے کی ضرورت ہے. اور جب ہماری زندگی دھل جائے گی، پھر فقیر دا دتا بھی کام آئے گا، پھر غریب دی مدد کیتی بھی کام آئے گی، کیونکہ آپ یسوع کے خون سے دھلے میں ہیں. آپ کی نیکیاں آپ اس لیے نہیں کر رہے کہ آپ خدا کی بادشاہی میں چلے جائیں گے اس نیکی سے. نہیں نہیں نہیں، آپ نیکی اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ آپ یسوع مسیح کے خون کے وسیلے سے پہلے ہی آسمانی بادشاہی کے وارث ہیں، اور آپ یہ گواہی دے رہے ہیں کہ میں یسوع میں ہوں، اس لیے میں نیکیاں کرتا ہوں. جب سے پیارا یسوع آیا میرا جیون بدل گیا. جب سے میں نے اسے ہے پایا میرا جیون بدل گیا. 99 میں اسی ریلوے ٹریک پر جو میاں میر اور سیدن شاہ کا ریلوے ٹریک ہے، 1999 میں رات کو 1:30 بجے جنوری میں میں یہاں پر لیٹا ہوا تھا ٹرین کے نیچے آنے کے لیے. میرے ماں باپ مر چکے تھے. میری ماں کو برین ہیمریج ہوا تھا، ان کے دماغ کی نس پھٹ گئی تھی. میرے والد صاحب کو گلے کی ٹی بی تھی، ٹیوبرکلوسس، اور ان کے نگلنے کا نظام ختم ہو گیا تھا. 7 ماہ کے گیپ کے اندر 1998 میں جنوری کے اندر 26 جنوری کو میری والدہ کا انتقال ہوا، اور 10 اگست کو 1998 ہی میں میرے والد صاحب کا بھی انتقال ہو گیا. اور اپنے والد صاحب کے ساتھ رہتے ہوئے مجھے ٹی بی ہو گئی ہے، مجھے نہیں پتا تھا، اور میں بالکل سوکھ گیا تھا. قد میرا اتنا ہی تھا لیکن میں بالکل ایسے جھک چکا تھا، اور میں ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا تھا. میری چھوٹی بہن تھی جو 9 ماہ کی تھی، اس کو پولیو ہو گیا تھا. ہم 2 بہن بھائی تھے. 2008 میں وہ بھی خداوند کے پاس چلی، اور 99 میں ہی اس ٹی بی نے مجھے اس قدر زیادہ گھیر لیا کہ اس نے میرے پھیپھڑے اور میری آنتیں ختم کر دی، اور مجھے خون کی الٹیاں آنے لگی. اس رات جب میں یہاں پر مرنے کے لیے لیٹا ہوا تھا اور میں رو رہا تھا، میں سوچ رہا تھا میری زندگی کا مقصد کیا ہے. بہت سے لوگ مر رہے ہیں لیکن انہیں اپنے جینے کا مقصد ہی نہیں پتا. انہیں آئیڈیا نہیں کہ میں زمین پہ آیا کیوں تھا، میرا زمین پہ پیدا ہونے کا مقصد کیا تھا. انہیں پتا ہی نہیں، مجھے بھی نہیں پتا تھا. مجھے اپنی زندگی کے 18 سالوں میں اس چیز کی سمجھ نہیں تھی کہ میں کون ہوں، خدا نے مجھے کیوں پیدا کیا. اور اس رات بھی میں یہی سوال کر رہا تھا کہ خدا میرا باپ بھی مر گیا، میری ماں بھی مر گئی، میری بہن بھی اپاہج ہے، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے. خدا نے کہا بیٹا تجھے تو میں نے اپنی پرستش کے لیے بنایا تھا، لیکن تو نے کبھی مجھے پکارا ہی نہیں. آج زندگی میں پہلی بار تو نے مجھے پکارا ہے. ایک آواز مجھ سے ہم کلام ہو رہی تھی اس رات. اس آواز نے مجھ سے کلام کیا کہ اگر تو اپنی زندگی خداوند کو دے تو تو بچ جائے گا.
میں تو ٹرین کے نیچے آنے کے لیے تیار تھا کیونکہ میری زندگی کا مقصد ہی کوئی نہیں تھا. ماں باپ مر چکے تھے, میں تو اپنی لائف کو ختم کرنے وہاں پہنچا تھا. لیکن اس آواز نے مجھے قائل کر لیا. وہ خدا کے پاکرو کی آواز تھی, اور وہ آپ میں سے بہت سے لوگوں سے آج ہم کلام ہے میرے وسیلہ سے. خدا آپ سے بات کر رہا ہے. پولس رسول کرنتھیوں خط میں کہتا ہے کہ وہ ہمارے وسیلے سے التماس کرتا ہے کہ میل ملاپ کر لو میرے ساتھ. تو اس رات, اس سے پہلے کہ ٹرین آتی, میری لائف میں ایک بڑا زبردست کام ہو. میں نے اپنی بیک سائڈ پہ, میں اس ٹریک کے اوپر لیٹا ہوا تھا, میں نے اپنی بیک سائڈ کے اوپر روشنی کا ایک بہت بڑا سرکل دیکھا, اور اس سرکل کے اندر میں نے خداوند یسوع مسیح کو ایسے دیکھا جیسے میں آپ لوگوں کو دیکھا. آمین. اور اس رات خداوند نے مجھ سے کہا کہ میں نے تجھے اپنی خدمت کے لیے چنا ہے, میں نے تجھے شفا بھی دی, اور ایک ڈاکٹر نے مجھے کہا تھا کہ آپ ایک ہفتے کے اندر مر جائیں گے, کیونکہ اتنی کمزوری میرے اندر آ چکی تھی کہ میں ٹھیک طرح سے چل نہیں سکتا تھا. ایک قدم اٹھانے کے لیے مجھے سوچنا پڑتا تھا کیونکہ میرا سانس اکھڑ جاتا. تو اس نے کہا تھا کہ تو زندہ نہیں رہے گا, تو بہت لیٹ آیا. لیکن میں اس کے پاس اگلے دن گیا, میں نے اس سے کہا ڈاکٹر صاحب مجھے چیک کریں. اس نے کہا اتنی جلدی تو بیٹا دوائی اثر نہیں کرتی. میں کہا نہیں جی تسی میں چیک کرو. اور اس نے مجھے چیک کیا, اس نے کہا اس کا ایکسرا لو, اور نوجوان کو بھیجا اپنے اسسٹنٹ کو. جب وہ ایکسرا کھینچ کے لایا, اس نے ایکسرے کو ڈیولپ کر کے اپنے ڈاکٹر کو دیا. ڈاکٹر نے اس کو فریم پہ لگا کے جب لائٹ جلائی تو اس کے اندر 2 برانڈ نیو پھیپھڑے تھے. آمین. نہیں پھیپھڑے, یہ وہی پھیپھڑے جو خون اگل رہے تھے. پھر اس کے بعد نے کہا پتر تو لیٹ, تیرا الٹرا ساؤنڈ بھی کرنا. اور اس نے مجھے لٹایا, اس نے میرے پیٹ پہ جیل ملی, میرا الٹرا ساؤنڈ کیا, میری آنتیں بھی بالکل ٹھیک تھی. آمین. اور میں آج تک ٹھیک ہوں, خدا کا شکر ہے. اور میں 22 سال سے انجیل کی خدمت کر رہا ہوں, اور میں جہاں جہاں خدا مجھے لے کے جا رہا ہے, اس وقت 96 ملکوں میں خداوند میری آواز کو پہنچا رہا ہے. کتنے ملکوں میں جی؟ 96 ملکوں میں. ہمارا یوٹیوب ایک چینل ہے WSCM چرچ, پاسٹر شہزاد الیاس, پاسٹر شفیق ایڈی, پاسٹر شاہد عارف, پاسٹر وسیم یونس, ڈیوڈ انور, راشد مینا, یہ سارے نوجوانوں کے کلام اس چینل پہ ہیں. ہم میں سے کسی کا بھی آپ نام لکھیں گے تو آپ ان پیغاموں تک ایکسیس حاصل کر سکتے ہیں. 96 ملکوں میں یہ پیغامات جا رہے ہیں. تو میں آپ سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب یسوع میری زندگی میں آیا, آپ بلیو کریں, مجھے اس چیز کا احساس ہی نہ رہا کہ میرے ماں باپ نہیں. داؤد کہتا جب میرے ماں اور باپ نہیں رہیں گے تو خداوند مجھے سنبھال لے. ہاللیلویا. یہ بڑا خوبصورت تجربہ ہے. ماں اپنے شیرخوار کو بھول سکتی ہے, لیکن میں تمہیں نہ بھولوں گا. آئیے اپنی آنکھیں بند کریں, سوچیں یہ خداوند مجھ سے کتنی محبت کرتا ہے. اس نے میری جان کو بچانے کے لیے, مجھے گناہوں سے چھڑانے کے لیے اپنا خون دیا ہے. غور کیجیے, بہت سال میں نے تجھ سے دور گزار دیے خداوند, آج مجھے موقع دے. آج مجھ پر تو نے یہ کرم کیا کہ میں نے تیرا کلام سنا. آج میں اپنی زندگی تجھے دیتا ہوں, آج میں اپنی زندگی تجھے دیتی ہوں. خداوند مجھے لے, اور میری زندگی کے باقی ماندہ سبھی سالوں میں خدا مجھے اپنے کام کے لیے استعمال کر. ہم میں سے کسی کو بھی یہ نہیں پتا کہ ہم کتنی دیر زندہ رہیں گے, لیکن جتنا بھی وقت ہے میرے عزیزو, اس کو خداوند میں گزاریے. توبہ کیجیے, اپنی زندگی خداوند کو دیجیے. اس کا لہو آج بھی جاری ہے, اور اس کا لہو جس زندگی پر آتا ہے گناہ کو دھو دیتا ہے. اس کی صلیبی موت کی تاثیر جس زندگی میں جاتی ہے, اس کی زندگی سے گناہ کا ہولڈ ختم ہو جاتا ہے. آج آپ کے لیے ایک موقع, ایک اپرچونٹی خدا نے مہیا کی ہے. اپنی زندگی خدا کو دیجیے. ہاللیلویا. اپنے آپ کو خداوند کے حضور پیش کر دیجیے.